अस्सलाम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। फौज के खिलाफ नारों से मुल्क का नुकसान होगा, वजीर आजम इमरान खान। निजाम ऐसे ही चलता रहा तो मुल्क बहुत पीछे रह जाएगा, चीफ जस्टिस। मशरिकी वुस्ता में अमन तक हरमैन शरीफैन को खतरा रहेगा, जनरल जुबैर महमूद हयात। वफाकी काबीना में बड़े पैमाने पर रद्दो बदल। मिट्टी से कराची आने वाली बस को हादसा, 8 मुसाफिर जाँ बहक। नए वजीर खजाना को भी मौशी चैलेंजेस का सामना होगा, असद उमर। दहशतगर्दी में मुलविस बैरूनी हाथ बेनकाब कर देंगे, दफ्तर खारजा। डेड मैन स्विच की बदौलत क्वाड्रिका CX के असासों तक रसाई हो सकती है, साबिक रुकन क्वाड्रिका CX। हैमिल्टन में ईस्टर के मौके पर सैलाबी सूरत हाल का खदशा। ओपोजिशन की शिकायत नजरअंदाज, ट्रूडो ने सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस की तलाश शुरू कर दी। कनाडा में बर्फानी तोदे की जद में आकर 3 आलमी शोहरत याफ्ता को पहमा लापता। कतर में मुज़ाकरात मुलतवी होने पर मायूसी हुई, ज़ल्मे खलीलजाद। फ्रांस के तारीखी शहर के इंतजामिया ने तफरीही पार्क को बेनजीर भुट्टो के नाम से मंसूब कर दिया। माइक पॉम्पियो को जौहरी बातचीत से अलग किया जाए, शुमाली कोरिया का ट्रंप से मुतालबा। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि यकीन दिलाता हूं जो मुश्किलात रही उन कुर्बानियों को नहीं भूलेंगे। PTM लोगों की मुश्किलात की सही बात करती है, लेकिन उनका लहजा हमारे मुल्क के लिए ठीक नहीं। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि कबायली इलाके के लोगों को नकल मकानी करनी पड़ी, उसकी तकलीफ जानता हूँ। लोगों के जख्मों पर नमक छिड़क कर भड़काना दुरुस्त नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सूबे खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला औरंगज़ई में जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि 27 साल पहले मैं इस इलाके में आया था, कबायली इलाकों में घूमा और एक किताब भी लिखी। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग चली तो इन इलाकों को जानता था। आपके इलाके में आज से 27 साल पहले 27 साल पहले मैं इस सारे इलाके में आया था, एक कबायली इलाके के लोगों के ऊपर किताब लिख रहा था। तो मैं यहां औरंगज़ई भी गया, उधर अपर औरंगज़ई भी गया। सारी पाकिस्तान के कबायली इलाकों की एजेंसीज में मैंने सब जगह फिरा और किताब लिखी। इसलिए जब ये जंग शुरू हुई दहशतगर्दी के खिलाफ, तो मैं वो वाहिद पाकिस्तान का सियासतदान था जिसने सारे कबायली इलाके के इलाकों में फिरा भी था, कबायली इलाके को जानता भी था। वज़ीर आज़म ने कहा कि मैंने इसलिए कहा क्योंकि कबायली इलाकों के लोग हमारी फौज हैं। बदकिस्मती से उस वक्त जो वज़ीर आज़म था उसे कबायली इलाकों का नहीं पता था। लोगों को नहीं पता चला हमारे कबायली इलाकों में कैसे तबाही मची। कबायली इलाके के लोगों को नकल मकानी करनी पड़ी, उसकी तकलीफ जानता हूँ। कोई वज़ीर आज़म कबायली इलाकों में उतना नहीं घूमा जितना मैं जा रहा हूँ। मैंने इसलिए कहा क्योंकि कबायली इलाके के लोग वो ही हमारी फौज थी, कबायली इलाके के लोग हमारी फौज थी। लेकिन बदकिस्मती कि जो उस वक्त का हुक्मरान था उसको पता ही नहीं था
कबायली इलाके का, ना उसको पता था कबायली इलाके की रवायतों का, ना उसको कबायली इलाके की तारीख का पता था। लिहाजा जो हमारे कबायली इलाके में हुआ, ज्यादातर लोगों को कबायली इलाके के बाहर नहीं पता चला कि किस तरह की तबाही मची हमारे कबायली इलाके पे। वजीर आजम का कहना था, यकीन दिलाता हूँ जो मुश्किलात रही उन कुर्बानियों को नहीं भूलेंगे। PTM लोगों की मुश्किलात की सही बात करते हैं, लेकिन उनका लहजा हमारे मुल्क के लिए ठीक नहीं। जो लोग तकलीफ से गुजरे उनको उकसाना ठीक नहीं। लोगों के जख्मों पर नमक छिड़क कर भड़काना दुरुस्त नहीं। लोगों को भड़काया जाता है लेकिन कोई हल नहीं दिया जाता। PTM भड़काने के बजाय उन लोगों की मदद करे। हमारे PTM नई एक तंजीम है, पठानों की तकलीफ की बात करती है, कबायली इलाकों के तकलीफ की बात करती है, ठीक बात करती है। वो जो बात करते हैं वो बात करते हैं जो मैं 15 साल से बातें कर रहा था, वो बात ठीक करते हैं। लोगों को मुश्किलों का सामना करना पड़ा, नकल मकानी करनी पड़ी, और जब जंग होती है तो बेकसूर लोग मारे जाते हैं। लेकिन आज मैं कबायली इलाके के लोगों को कहना चाहता हूं कि बात वो ठीक करते हैं, लेकिन जो जिस तरह का वो लहजा इख्तियार कर रहे हैं वो हमारे मुल्क के लिए ठीक नहीं है। कुछ बात करेंगे। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि तालीम पर 70 साल से कोई तवज्जो नहीं दी गई। निज़ाम ऐसे ही चलता रहा तो पाकिस्तान बहुत पीछे रह जाएगा। तालीम हासिल करने के हवाले से दोबारा आगाही मुहिम की ज़रूरत है। हमें सारे वसाइल तालीम की तरफ मोड़ना होंगे। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए हैं कि निज़ाम ऐसे ही चलता रहा तो पाकिस्तान बहुत पीछे रह जाएगा। स्कूल की फीसों में इजाफे से मुतालिक केस में चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि सरकारी स्कूलों में एक ही फीस अदा करनी होती है, लेकिन निजी स्कूल हर सहूलत की अलग फीस वसूल करते हैं, क्योंकि निजी स्कूलों की कोशिश होती है ज्यादा से ज्यादा पैसा बनाया जाए और कई स्कूल्स का मुनाफा 1 अरब से भी ज्यादा है। चीफ जस्टिस ने कहा कि किसी के जायज तरीके से पैसा कमाने पर एतराज नहीं, लेकिन सवाल ये है कि फीसों में 5% इजाफा मुनाफे को रोक रहा है। आउट रिपोर्ट्स देखकर लगता है कि स्कूल्स का मुनाफा बढ़ रहा है। निजी स्कूल्स जितना मुनाफा कमाते हैं शायद दूसरी कोई सनत नहीं कमा रही। आउट रिपोर्ट से लगता है 5% तक सालाना इजाफे की पाबंदी स्कूल्स को मुतासर नहीं कर रही। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि तालीम पर 70 साल से कोई तवज्जो नहीं दी गई। निज़ाम ऐसे ही चलता रहा तो पाकिस्तान बहुत पीछे रह जाएगा। तालीम हासिल करने के हवाले से दोबारा आगाही मुहिम की जरूरत है। हमें सारे वसाइल तालीम की तरफ मोड़ना होंगे। कौम को पढ़ा दें तो सब कुछ खुद ही ठीक हो जाएगा। खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल जुबैर महमूद हयात ने पाकिस्तान समिट से खिताब करते हुए कहा कि दुनिया में जंगी साजो सामान का बड़े पैमाने पर लेन देन जारी है। पाकिस्तान को भी अपने मफाद और दिफा के लिए इस शोबे में तवज्जो देनी होगी। जब तक मशरिक़ वस्ता में अमन कायम नहीं होगा, हरमैन शरीफैन को खतरा लाहक रहेगा। मज़ीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल जुबैर महमूद हयात का कहना है कि मशरिक़ वस्ता में अमन तक हरमैन शरीफैन को खतरा रहेगा। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल जुबैर महमूद हयात ने पाकिस्तान समिट से खिताब करते हुए कहा कि दुनिया में जंगी साजो सामान का बड़े पैमाने पर लेन देन जारी है। पाकिस्तान को भी अपने मफाद और दिफा के लिए इस शोबे में तवज्जो देनी होगी। दुनिया भर में मुस्लिम ममालिक को मुख्तलिफ मसाइल और बहरानों का सामना है, जबकि दुनिया में इस्लाम फोबिया भी परवान चढ़ रहा है। जब तक मशरिक़ वस्ता में अमन कायम नहीं होगा, हरमैन शरीफैन को खतरा लाहक रहेगा। जनरल जुबैर महमूद हयात का कहना था कि कश्मीरियों ने भारतीय तसल्लुत को मुस्तरद किया है और हजारों जानों की कुर्बानी दी है। कश्मीरी अपने शोहदा को आज पाकिस्तानी सब्ज़ हिलाली परचम में दफना रहे हैं। पाकिस्तानी अफवाज किसी भी जारियत का भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखती है और किसी भी मिस एडवेंचर मिस कैलकुलेशन का जवाब देने के लिए तैयार हैं। जनरल जुबैर महमूद हयात का कहना
تھا کہ مسئلہ افغانستان کا کوئی فوجی حل نہیں، پاکستان چاہتا ہے کہ افغانستان میں امن بحال ہو، جس کے لیے مذاکرات کی حمایت کرتا ہے۔ پاکستان میں ماضی میں غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن اب ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے وفاقی کابینہ میں بڑے پیمانے پر رد و بدل کیا ہے۔ اعجاز احمد شاہ کو وزیر داخلہ کا قلمدان سونپ دیا گیا، جبکہ عاصم سواتی کو بھی کابینہ میں دوبارہ شامل کر لیا گیا ہے۔ کابینہ ڈویژن نے وزراء کے قلمدانوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان نے وفاقی کابینہ میں بڑے پیمانے پر رد و بدل کیا ہے۔ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کو مشیر برائے خزانہ اور ڈاکٹر فردوس عاشقوان کو معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات مقرر کر دیا گیا۔ اعجاز احمد شاہ کو وفاقی وزیر داخلہ کا قلمدان سونپ دیا گیا، جبکہ عاصم سواتی کو بھی کابینہ میں دوبارہ شامل کر لیا گیا ہے۔ کابینہ ڈویژن نے وزراء کے قلمدانوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری کو وفاقی وزیر برائے سائنس و ٹیکنالوجی، وفاقی وزیر پیٹرولیم ڈویژن غلام سرور خان کو وفاقی وزیر برائے ہوابازی، وفاقی وزیر پارلیمانی امور اعجاز احمد شاہ کو وفاقی وزیر داخلہ، وزیر مملکت برائے داخلہ شہریار آفریدی کو ریاستوں سرحدی علاقہ جات کا قلمدان سونپ دیا گیا ہے۔ محمد میاں سومرو وفاقی وزیر نجکاری کے طور پر فرائض انجام دیں گے، ان سے ہوابازی ڈویژن کا اضافی قلمدان واپس لے لیا گیا۔ ڈاکٹر ظفر اللہ مرزا کو وزیر اعظم کا معاون خصوصی برائے نیشنل ہیلتھ سروسز، ڈاکٹر فردوس عاشقوان کو وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات اور ندیم بابر کو وزیر اعظم کا معاون خصوصی برائے پیٹرولیم ڈویژن مقرر کیا گیا ہے۔ ترجمان وزیر اعظم آفس کے مطابق عاصم سواتی کو وفاقی وزیر پارلیمانی امور اور ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کو مشیر خزانہ مقرر کیا گیا ہے۔ مٹھی سے خبر شامل کر لیتے ہیں۔ آپ کو بتائیں مٹھی سے کراچی آنے والی بس کو حادثہ پیش آیا، 8 مسافر جاں بحق جبکہ متعدد زخمی ہے۔ زخمیوں کو طبی امداد کے لیے انڈس ہاسپٹل بدین منتقل کر دیا گیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ سندھ کے شہر مٹھی سے کراچی آنے والی بس حادثے کا شکار ہو گئی، جس کے نتیجے میں 8 مسافر جاں بحق اور 32 زخمی ہو گئے۔ بس کو حادثہ مورچھر کے قریب پیش آیا۔ حادثے میں جاں بحق افراد میں خاتون اور بچہ بھی شامل ہیں۔ جاں بحق افراد کی لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق مسافر بس مٹھی سے کراچی جا رہی تھی کہ نامعلوم وجوہات کی بنا پر الٹ گئی۔ حادثے کے فوری بعد لوگوں کی بڑی تعداد موقع پر جمع ہو گئی اور زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا۔ پولیس کے مطابق جاں بحق ڈرائیور مانو اور کنڈکٹر رمضان کا تعلق میاں والی سے ہے۔ متوفی عبداللہ، بچی اینا اور عمر کا تعلق بدین سے ہے، جبکہ 2 زخمیوں کو تشویشناک حالت میں کراچی منتقل کر دیا گیا۔ وزارت خزانہ کے قلمدان سے استعفے کے اعلان کے بعد پریس کانفرنس میں اسد عمر کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کابینہ میں رد و بدل کرنے جا رہے ہیں۔ مجھ سے پہلے مرتبہ وزارت سے متعلق بات کل رات ہوئی ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر نے کہا ہے کہ معیشت کی بہتری کے لیے مشکل فیصلے کیے اور نئے وزیر خزانہ کو بھی معاشی چیلنجز کا سامنا ہوگا۔ وزارت خزانہ کے قلمدان سے استعفے کے اعلان کے بعد پریس کانفرنس میں اسد عمر کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان کابینہ میں رد و بدل کرنے جا رہے ہیں۔ مجھ سے پہلی مرتبہ وزارت سے متعلق بات کل رات ہوئی ہے۔ کابینہ میں مزید تبدیلیاں آج رات یا کل تک ہوں گی۔ اسد عمر کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم نے مجھے توانائی کی وزارت کی پیشکش کی ہے، تاہم کابینہ سے الگ ہونے کا مقصد یہ بالکل نہیں کہ میں عمران خان کے ساتھ نہیں، میں ان کے نئے پاکستان کے ویژن کو سپورٹ کرنے میں ہمیشہ ساتھ ہوں۔ وہ کابینہ کا ری شفل کرنے جا رہے ہیں اور اس کے اندر ری شفل میں انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ میں انرجی کا پورٹ فولیو لوں، لیکن اس کے بعد رات کو ہماری بات ہوئی تھی، پھر صبح ہماری ملاقات بھی ہوئی، تو اس میں نے ان کو کنونس کر دیا ہے کہ مجھے اجازت دیں کہ میں کیبنٹ سے سٹیپ ڈاؤن کر دوں۔ لیکن کیبنٹ سے سٹیپ ڈاؤن کرنے کا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے، جیسے میں نے ان کو بھی کہا کہ عمران خان کو اور ان کے نئے پاکستان کے ویژن کو سپورٹ کرنے کے لیے میں اویلیبل نہیں ہوں۔ وہ پہلے بھی تھا، وہ آج بھی اویلیبل ہوں،
معیشت کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ حکومت بننے کے وقت جہاں معیشت کھڑی کی تھی وہ پاکستان کی معیشت کی بدترین صورتحال تھی اور اس سے نکلنے کے لیے مشکل فیصلے کیے گئے جس سے اعداد و شمار میں بہتری بھی آئی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اب معیشت کے بہت اچھے حالات ہو گئے۔ جو نیا وزیر خزانہ آئے گا وہ بھی ایک مشکل معیشت کو سنبھالے گا۔ پاکستان کی معیشت کے یہ میں بات کر رہا ہوں اس وقت کی جب الیکشن ہوا، حکومت بنی تحریک انصاف کی، وہ پاکستان کی تاریخ کی معیشت کی خطرناک ترین لمحات میں سے ایک تھے۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس میں کچھ اچھی صورتحال بھی تھی اور کچھ بری بھی تھی، اور یہ سچ ہے، اچھائی برائی دونوں چل رہی ہوتی ہے، لیکن جو برائی تھی وہ اس نوعیت کی تھی کہ وہ بالکل ہی آپ کو کھائی میں گرا سکتی تھی، اور اس صورتحال سے مشکل فیصلے کیے گئے، نکلنے کے لیے بہتری بھی آئی، اعداد و شمار کے اندر نظر بھی آئی، اور وہ ہم نے دیکھا ہے۔ لیکن جیسے میں نے پہلے کہا ہے، کئی دفعہ کہا ہے، کل رات بھی کہا تھا، یہ نہیں ہے کہ اس وقت معیشت کے بڑے اچھے حالات ہو گئے تو جو نیا وزیر خزانہ آئے گا وہ بھی ایک مشکل معیشت کو سنبھالے گا۔ اسد عمر کا کہنا تھا کہ میرے خیال میں وزیر اعظم کے بعد وزیر خزانہ کی نوکری مشکل ترین ہے، لیکن میں نئے وزیر خزانہ کے لیے امید کرتا ہوں کہ انہیں مکمل حمایت ملے گی۔ پریس کانفرنس میں ان کا کہنا تھا کہ ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں، معیشت میں بڑی جان ہے، صرف تھوڑے مشکل فیصلوں اور صبر و تحمل کی ضرورت ہے۔ اگر ہم یہ فیصلے نہیں کریں گے، جلد بازی کریں گے تو معیشت کا کھائی میں گرنے کا دوبارہ خطرہ ہے۔ اور اس کی بھی جس وقت میری اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی تو مجھے یاد ہے تمام لوگ مجھے انٹرنیشنل میڈیا والے جو انٹرویو کرتے تھے وہ بھی یہی کہتے تھے، لوکل جرنلسٹ بھی کہتے تھے کہ پاکستان کی مشکل ترین جاب اسد عمر کے پاس ہے، تو وہ شاید اتنی مشکل نہ ہو، لیکن ابھی بھی میرے خیال میں مشکل ترین جاب جو ہے وزیر اعظم کے بعد یہی ہے۔ تو ان کے لیے بھی میں امید کرتا ہوں کہ پوری ان کو سپورٹ ملے گی، جو بھی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ بہتری کی طرف ہم جا رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے، اس معیشت میں بڑی جان ہے۔ کچھ بات کریں گے اور آپ کو بتائیں، ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کے پیچھے کئی مرتبہ بھارت بے نقاب ہوا۔ جہاں دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں وہیں سے کلبھوشن یادو پکڑا گیا تھا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کے پیچھے کئی مرتبہ بھارتی ہاتھ بے نقاب ہوا۔ جہاں دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں وہیں سے کلبھوشن یادو پکڑا گیا تھا۔ ہفتہ وار بریفنگ کے دوران ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل نے کہا کہ دہشت گردی میں ملوث بیرونی ہاتھ کو دنیا کے سامنے بے نقاب کیا جائے گا۔ اگر وہاں پہ خاص طور پہ انڈیا کا ہاتھ پایا جاتا ہے، ریپیٹڈلی پایا گیا، کمانڈر کلبھوشن یادو کے معاملے میں ہم نے بہت ساری تفصیلات شیئر بھی کی، ہندوستان کو بھی بتایا، بین الاقوامی کمیونٹی کو بھی بتایا۔ ان کا FATF سے میرا خیال ہے کوئی تعلق نہیں بنتا، میرے پاس ایسی کوئی معلومات نہیں ہیں، لیکن یہ ہے کہ جو بیرونی ہاتھ پائے جا رہے ہیں ان کو ایکسپوز بھی کیا جائے گا جیسے پہلے کیا گیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ مسعود اظہر سے متعلق پاکستان کسی دباؤ میں آنے کے بجائے قومی مفاد میں فیصلہ کرے گا۔ FATF کی شرائط پوری کرنے کے لیے پاکستان نے خاطر خواہ کام کیا ہے۔ مسعود اظہر پہ ہماری بڑی کلیئر سٹانس ہے جی، پرنسپلڈ پوزیشن ہے، اور جو بھی فیصلہ پاکستان کرے گا وہ اس کے نیشنل انٹرسٹ کے مطابق ہوگا، کسی کے پریشر میں نہیں ہوگا۔ ڈاکٹر محمد فیصل نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان 21 اپریل کو ایران کا دورہ کریں گے۔ اس دورے کے دوران دو طرفہ تمام معاملات پر بات چیت ہوگی۔ وزیر اعظم 25 اپریل کو چین جائیں گے، جہاں وہ بیلٹ اینڈ روڈ فورم میں شرکت کرنے کے ساتھ ساتھ چینی قیادت سے اہم ملاقاتیں کریں گے۔ At the invitation of President of the Islamic Republic of Iran, the Prime Minister will be paying an official visit to Iran on 21st, 22nd April. This will be the first visit of Prime Minister to Iran. The visit will include a brief stopover in Mashhad before arriving in Tehran for bilateral talks with the Iranian leadership. The Prime Minister will call on Iranian Supreme Leader Sayyid Ali Khamenei besides holding detailed consultations with President Rouhani. Prime Minister will be accompanied by a high-level delegation. The Prime Minister will also visit China from April 25th to 28th at the invitation of President Xi to attend the second Belt and Road Forum in Beijing. During the visit, Prime Minister will be accompanied by a ministerial delegation. He will deliver a keynote speech in the opening ceremony of the forum and participate in the Leaders' Roundtable. مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔